السلام علیکم ورحمۃ اللہ تمام سامعین اور ناظرین کو میرا بہت بہت سلام۔ آئیے ہم اپنے اسی کھانسی کی عنوان کو آگے بڑھاتے ہیں، اور اس سردی کے موسم میں اکثر یہ ایپیڈیمک کی طرف پھیل جاتا ہے۔ اس کے لیے جو ضروری دوائیاں تھیں وہ میں نے 3-4 دوائیوں کے نام آپ کو پہلے بتا دیے۔ آگے ہومیوپیتھی میں اس سے بھی زیادہ بہت ساری دوائیاں ہیں، اور وہ اپنے جو ہے ڈاکٹر سے پوچھ کر آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ لیکن میں نے جو کہا تھا کہ نیٹرم سلف یہ بایوکیمک میں بھی ملتی ہے اور ہومیوپیتھی میں بھی پوٹنسی میں ملتی ہے۔ یہ ایک اپنے آپ میں فالک ایسڈ صرف کھانسی نہیں بلکہ بہت ساری بیماریوں میں اس سے اضافہ ہوتا ہے، مگر نیٹرم سلف اپنے آپ میں ایک مثالی دوا ہے، اور یہ زیادہ تر سائیکوٹک نیمونیا جس میں لنگس میں پانی آ جاتا ہے اور لنگس پانی سے بھر جاتا ہے اور جو انفیکشن ہو جاتا ہے اور مریض بہت کھانسنے لگتا ہے اور کف، تو اس میں یہ نیٹرم سلف 200 پوٹنسی میں لیا جائے بہت افاقہ ہوگا انشاءاللہ۔ اپنا بہت خیال رکھیے، ہمارے چینل کو دیکھتے رہیے۔